सरसब्ज इस गुलजार के ये फूल है अतार के, सरसब्ज इस गुलजार के ये फूल है अतार के। मुर्दा दिलों को दे जिला हादी है तलबगार के, मुर्दा दिलों को दे जिला हादी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम, मुझ पर दुरूद शरीफ पढ़ो, अल्लाह अज़्ज़ वजल तुम पर रहमत भेजेगा। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। 1436 सिने हिजरी के शाबान मुअज़्ज़म की 28वीं शब है। आप सवालात कीजिए, हर सवाल का जवाब वो भी बेसवाब दे पाऊँ ये ज़रूरी नहीं। बन पड़ा तो अर्ज करने की कोशिश करूंगा, भूल करता पाए फौरन मेरी इस्लाह फरमाएं। मुझे आए बाएं शाएं करता अपने मौके पर बिला वजह अड़ता नहीं, शुक्रिया के साथ रुजू करता पाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मैं भी शोबी से ताल्लुक़ है और कॉमेडियन भी हूँ, और बाज़ दफ़ा हमसे ही बहुत सारी मुंसलिक बातें होती है कि कॉमेडियन ये कहता है, कॉमेडियन ये कहता है, कॉमेडियन फलाना, कॉमेडियन फलाना। लेकिन हज़रत साहब, अगर एक पढ़ा लिखा काबिल आदमी अगर ये किसी से मज़ाक में ये कह दे कि यार मैं तो जन्नत में हूँगा और अगर मुझे सिगरेट जलानी है तो तेरे पास आऊँगा, तो मुंसलिक वो भी हो गया। कॉमेडियन ही क्यों मुंसलिक किया जाता है कि कॉमेडियन ही कोई बात करता है? हमारे दरमियान में कुछ ऐसे कॉमेडियन हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि आपके पास जब से यहाँ आए हैं इतने बदल गए कि अगर हम उनके पास बैठते हैं और उनकी बातें सुनते हैं तो इतनी खुशी होती है, बदल जाते हैं। लेकिन ये थोड़ा सा मेरी दिल की आवाज़ है कि बाज़ दफ़ा सिर्फ लफ्ज़ कॉमेडियन पर ही या उसी को इस बात पर कहा जाता है बहुत सारी जगहों पर, आपके यहाँ नहीं। यार तुम लोग छोड़ो यार, तुम शोबीज़ के, तुम ये हो, तुम्हें पता है तुमसे ज़्यादा वो जानता है, तुमसे ज़्यादा वो इल्म करता है, तुमसे ज़्यादा नमाज पढ़ता है, कॉमेडियन है, ये शोभा अच्छा नहीं है। लेकिन आप उसी के नाम से मुंसलिक ये बात क्यों करवाते हैं? कुछ लोगों की मैं बात कर रहा हूँ, जब भी किसी को ताना मारना होता है या जब भी किसी को कुछ कहना होता है कॉमेडियन। आज आपकी अल्हम्दुलिल्लाह एक आवाज़ पर बहुत सारे शोबीज़ के लोग हैदराबाद से भी तशरीफ लाए, और मैं समझता हूँ कि मैं उसकी तारीफ नहीं कर रहा, लेकिन मुझे बहुत खुशी हो रही है। तो एक मोतबारा दरख्वास्त है कि कभी कभी हम कॉमेडियनों के लिए या शोबीज़ के लिए भी कोई ऐसी बात कह दो कि हमारा दिल भी बड़ा हो जाए। बहुत शुक्रिया। मैं खुद चाहता था कि ऐसा मौजू आए कि हम भी तो लोगों को हंसाते हैं, हाँ, और हंसाना, लोगों में खुशियां तकसीम करना, बेशक। अगर इसकी मजम्मत क्यों की जाती है? हाँ, दुख हैं, परेशान हैं, लोग टेंशन में हैं, कत्लो गारतगिरी हो रही है, ये टेंशन, वो टेंशन, ये मगजमारी, घर में लड़ाई झगड़े। हमारे पास आते हैं तो 2-5 मिनट हंस बोल कर चले जाते हैं, थोड़े गम इनके दूर हो जाते हैं, हम इनकी खुशियों में खुशियां देने में हम कामयाब हो जाते हैं, तो आखिर हम गलत क्यों? बेशक। हम बाहर जगह जाते हैं तो हमें देखकर लोग ये कहते हैं यार हने मज़ा अची भी, अगर उम्मीद है हाणे की इंशाल्लाह हंसी नासी खिलनासी नशा जो दुख दूर थी नो। तो हम ये सोचते हैं कि यार जब हमारे लिए लोग इस तरह की भी बात करते हैं तो कुछ जगहों पर सिर्फ हम पर तनकीद क्यों होती है? तो एक दरख्वास्त है कि मोहब्बत में बुला लिया करो, तो हम भी थोड़े चले। जब भी बुलाया मोहब्बत में बुलाया है, और हम भी जब भी आए हैं बाबा जानी की मोहब्बत में ही आए हैं। उन्होंने न जाने कितने लोगों को अपनी मोहब्बत में बदला है।
आर्ट काउंसिल में इसमें जाओ अगर तो हमारे मदनी चैनल के हवाले से और बाबा जानी के हवाले से कितनी अच्छी बातें हो रही है। जहां पर आर्ट काउंसिल में सिर्फ आर्ट की बातें होती हैं, अब वहां अल्हम्दुलिल्लाह मदनी चैनल की भी बात। अल्हम्दुलिल्लाह आपका तबका इतना शायद तनकीद का निशाना बनता हो या ना बनता हो जितना मजहबी तबका तनकीद का निशाना बनता है। या मानते हैं यार ये मौलवी, यार ये मौलवी, यार ये मौलाना, यार ये दाढ़ी वाला, यार ये यार ये। तो असल में इसमें भी देखिए दो चीजें होती हैं। अगर कोई सही बात मुझे कही गई, अगरचे मुझे तल्ख लगी, तो मुझे कबूल कर लेना चाहिए, और अगर गलत बात मेरे बारे में कही गई तो मुझे गलत फहमी दूर करनी चाहिए। दोस्ती के दो तरीके हम समझते हैं। अगर मेरी गलती है तो मैं मान लूं तो भी सेट हो जाएगा, अगर किसी की गलत फहमी तो दूर कर दूं तो भी सेट हो जाएगा। क्योंकि बीइंग अ मुस्लिम, एक मुसलमान होने की हैसियत से हमको इस बात को तो समझना पड़ेगा ना कि शरीयत में किस चीज की कितनी इजाजत है। ये तो तय है, कारोबार है, इसके भी उसूल हैं, तो मिजाह के को उसूल हैं या नहीं है। अब मिजाह के जो उसूल हो गए, अब मैं मुसलमान हूं, मैं मान लूंगा, नहीं मानता तो मेरी बेअमली जरूर है, लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि यार ये उसूल गलत है। अगर कोई नमाज नहीं पढ़ता तो ये मानेगा ना कि मैं बेनमाजी हूं, लेकिन नमाज पढ़ना एक शरीयत का उसूल जरूर है, ये तो तय है। तो मिजाह की उन्वान को समझना पड़ेगा। अब हमारे मिजाह को अगर आप लें, हंसी मजाक को आप लें, तो आपको लगता है, अब मैं चंद सवालात आपसे कर लेता हूं, इसमें आप जवाब दे दीजिए कि आपको लगता है कि हमारा मिजाह या हमारी कॉमेडी उस वक्त तक प्रॉपर कॉमेडी नहीं बनती जब तक कि किसी को जलील ना कर दिया जाए, किसी को रुस्वा ना कर दिया जाए, किसी अंधे, किसी काने, किसी काले, किसी ठिंगने, किसी लंबे, किसी मोटे को मतलब कि बिल्कुल टारगेट पे ना ले लिया जाए, माज़अल्लाह फरिश्तों के बारे में कोई कॉमेडी ना कर दी जाए। तो अल्लाह ना करे अगर हमारी कोई ऐसी कॉमेडी है कि जिसके करने से किसी मुसलमान की इज्जत खराब होती है, कोई जलील होता है, किसी पर तनकीद होती है, किसी को तोहमत लगती है, किसी के वादा, कोई मतलब इस तरह की मुसलमान की तहकीर होती है, मुसलमान की दिल आजारी होती है, तो क्या आपको नहीं लगता कि हमारी कॉमेडी के अंदर ये चीजें शामिल हैं या नहीं है? मैं नहीं कहता सब करते होंगे, मगर ये कॉमेडी में चीजें शामिल हैं या नहीं है? मेरे अब सवालात हैं, कुछ हैं, ये दुरुस्त है या गलत है? अब जो दुरुस्त हो ना उसको बाकी रह गए, जो गलत उसको निकाल दीजिए। मैं तो ब्लैक एंड व्हाइट वाली बात कह रहा हूं, जो काला है उसको निकाल दो, सफेद उसको बाकी रखो। हम बात यही करते हैं, आप बोलोगे काला, और अगर वाकई वो काला है तो आप भी निकालो, मैं भी निकालूं। आपको मालूम है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मिज़ाह फरमाया है, और खुद सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस तरह के इरशाद, उसका खुलासा जो मुझे याद है वो पड़ता है कि मैं भी मिज़ाह करता हूं, लेकिन उसमें झूठ नहीं होता। अब क्या हम जो लोगों को हंसाने के लिए मिज़ाह करते हैं, कॉमेडी करते हैं, क्या उसमें झूठ होता या नहीं होता? यानी सच में आप लोगों को हंसाएंगे कितना? अच्छा, जहां पर मिज़ाह हो रहा होता है या जहां पर ऐसी कॉमेडी हो रही होती है, वहां पर बेपर्दगी होती है नहीं होती? सही या गलत? वहां मौसीकी होती है नहीं होती? सही या गलत? वहां पर झूठ होता है या नहीं होता? सही या गलत? जो गलत है उसको निकालते जाओ, जो सही है उसको रखते जाओ। अब गलती मैं करूं, तो आप बोलोगे इमरान तुम गलत, तो जो, क्योंकि मैं भी बोल रहा हूं, अगरचे मैं नेकी की दावत दे रहा हूं, मैं वाज कर रहा हूं, ठीक है, मैं शरीयत की बात बयान, लेकिन मेरी शरीयत की बात में भी तो गलती हो सकती है। सिर्फ मिजाक की तो बात नहीं है ना, सिर्फ प्रोफेशन की तो बात नहीं है, बयान करते करते भी तो गलती हो सकती है। तो अगर मेरी गलती होगी तो जैसा मेरे से फरमाएंगे इमरान ये गलत, तो इमरान क्या करेगा? अपने बयान से गलत निकाल देगा, जो सही है वो बाकी रहेगा। तो चाहे आपका प्रोफेशन हो, चाहे आपका बयान हो, या आपका मेरा किरदार हो, दो चार वाली बात है, जो गलत है उसको निकाल दो, जो सही है उसको बाकी रखो। मस्जिद की तामीर हो रही है, अब मस्जिद की तामीर अगर गलत हो रही है तो जो गलत तामीर हो रही है उसको सही करेंगे, और जो गलत हो रहा है उसको निकाल देंगे।
دنیا کا کوئی بھی کام ہوگا جو غلط ہوگا اس کو ختم کر دیں گے, جو صحیح ہوگا اس کو باقی رکھیں گے. اب آپ اچھا اب صحیح اور غلط کا فیصلہ کون کرے گا؟ شریعت. اگر کوئی مذہبی آدمی بھی, کوئی مولانا, کوئی عالم, کوئی مفتی بھی کہے گا تو وہی بات کرے گا جو شریعت میں ہوگا, تو اسی کی بات ہم قبول کر لیں گے. تو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم قبول کر لیں, پھر اللہ سے دعا کرے یا اللہ مجھے عمل نصیب کر دے. یعنی بے عملی کا ہونا کچھ اور ہے, اور غلط کو غلط نہ سمجھنا ہے نا, یہ کچھ زیادہ ہی ہو جائے گا. تو ہم جو ہمارا جو معاشرے میں جو مزاح ہے, تو یقیناً بعض اوقات اسلام بھائی آتے ہیں تو اس میں کچھ نہ کچھ خوش طبعی ہوتی ہے. ہم بھی بیٹھتے ہیں, کہیں نہ کہیں بات چیت ہوتی ہے تو خوش طبعی ہو جاتی ہے. لیکن اگر خوش طبعی میں جھوٹ آ جائے, کسی کی دل آزاری آ جائے, یعنی بلا اجازت شرعی کسی مسلمان کا دل دکھانا حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے. پھر کسی کو ٹارگٹ لیں گے, کسی کی نقل اتاریں گے, کسی کا یہ کریں گے, تو اتنے اس میں مسائل ہیں. تو سب سے دیکھیں ہر کام ہے, ہمارے پاس تاجر طبقہ آیا, انڈسٹریل طبقہ آیا, بزنس مین آئے, تو وہ ہم سے پوچھتے ہیں بھائی کیا تھا, بھائی یہ صحیح ہے یہ غلط ہے, آپ کے کاروبار میں سود ہے اس کو نکال دو. اب سود کی تو کوئی بھی تائید نہیں کرے گا. بھائی تجارت فی نفسی تجارت تو درست ہے, لیکن اگر تجارت میں جھوٹ ہے تو نکال دیجئے, تجارت میں سود ہے تو نکال دیجئے, تجارت میں رشوت ہے تو نکال دیجئے, تجارت میں دھوکہ ہے نکال دیجئے, تجارت میں ملاوٹ ہے تو نکال دیجئے. سچی تجارت کیجئے, کس طرح منع کیا ہے؟ تو جو شریعت نے جس مزاح کو باقی رکھا ہے وہ مزاح ہم کریں, جس شریعت نے جس مزاح کو منع کیا ہے وہ مزاح چھوڑ دیں. یہی سمپل سی بات ہے. شریعت نے جس مزاح کو باقی رکھا ہے اس کی بھی تحدید ہے, لمٹ ہے. جی امام غزالی نے لکھا ہے پاپا, لمٹ ہے اس کی کہ اگر یہ بھی زیادہ نہ کی جائے کہ دل مردہ ہو جائے گا. بلکہ بابا امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ نے احیاء العلوم میں اس مزاح کو پیشہ بنانے کی مذمت کی ہے. بس 5, 6 یا 7 حدیثیں وارد ہیں جس میں پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مزاح فرمایا, جس میں کسی کی بھی دل آزاری نہیں فرمائی. نعوذ باللہ, سوچ بھی نہیں سکتے کسی کی دل آزاری فرمائی. 2 روایتیں میں آپ کو سناتا ہوں. ان روایات میں اپنے کامیڈین کے پیشے کو دیکھ لیں آئینے میں. اب یہ کہ حدیث غلط نہیں ہو سکتی, ہم غلط ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے, ظاہر ہے. بہار شریعت جلد 3 حصہ 16 صفحہ نمبر 516 حدیث نمبر 9. امام احمد و ترمذی اور ابو داود دارمی نے بروایت بحث بن حکیم عن ابیہ عن جدہ روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ہلاکت ہے اس کے لیے جو بات کرتا ہے اور لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے. اس کے لیے ہلاکت ہے, اس کے لیے ہلاکت ہے. جو جھوٹے لطیفے سناتے ہیں نا, فرضی لطیفے جھوٹے, یہ بھی جائز نہیں ہے, چاہے کسی کی دل آزاری ہو یا نہ ہو. بیہقی نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی, رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, بندہ بات کرتا ہے اور محض اس لیے کرتا ہے کہ لوگوں کو ہنسائے, اس کی وجہ سے جہنم کی اتنی گہرائی میں گرتا ہے جو آسمان و زمین کے درمیان کے فاصلے سے زیادہ ہے. اور زبان کی وجہ سے جتنی لغزش ہوتی ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے جتنی قدم سے لغزش ہوتی ہے. زبان قدم کے مقابلے میں زیادہ پھسلتی ہے, وہ غلطیاں کرواتی ہے, خطائیں کرواتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو توبہ کی توفیق عطا فرمائے اور ایمان ہمارا سلامت رکھے. اس معاملے میں ناراض بھی نہیں ہونا چاہیے, کہ ہم لوگ جو کرتے ہیں اپنی ذات کے لیے تو نہیں کرتے. اب آپ کو جمع کر کے یا آپ کی تعداد بڑھا کر ہم کو لینا کیا ہے؟ آپ اگر ایک بھی نہیں آئے گا ہم پھر بھی یہ کام نہیں چھوڑیں گے. ساری دنیا جمع ہو گئی تو ہم دیواریں چین کے باہر جو ہیں ہم ان کو ڈھونڈیں گے, جاؤ تم کو سمجھائیں. ایک مبالغہ کرتا ہوں, ہماری لائن یہ ہے کہ نیکی کی دعوت دیے جاؤ. تو اس لیے یہ انشاءاللہ کام کرتے رہیں گے. اب انہوں نے اپنی ٹھیک ہے دل کی بات کر لی, اچھا ہے, مطلب کر لی. اور بھی کوئی کرنا چاہے, اگر مزید اس پر کچھ آپ کو کلام ہو تو مدینہ بالکل کریں. میری خواہش ہے کہ آپ کلام میں کریں. حاجی عمران کا تھوڑا مدینہ تھوڑا ان کا تعارف کروا دوں. یہ مولوی گھرانے سے نہیں ہے, میمن برادری باٹوا
اور یہ بہت ہی مزاقیے تھے. مارشل آرٹ مارنا نے پیٹ پہ لاتے ہیں، مارنا نے پیٹ پہ لاتے ہیں کھانا، یہ سب انہوں نے کیا. ان کو کھڑا کر کے پیٹ پہ لاتے ہیں مارے تو ان کو نہ لگے. اور یہ ویسے اسٹیل ٹائپ کے جوان سمجھو یہ گزرے ہیں. اب نہیں، اب تو ذرا عمر ڈھل گئی ان کی. تو یہ اس لائن کے تھے. آپ نے کیسٹ سنا تھا جہنم کی تباہ کاریاں، یہ گلزار حبیب کے دور کا واقعہ نا، وہ سنا تھا انہوں نے. کیسٹ کسی نے تحفے میں دیا ہوگا. اب تو یہ کیسٹ بھی نہیں چل رہے، اب صورتیں بدل گئی. تو یہ انہوں نے سن لیا بیان، کسی نے دیا ہوگا. ان کے دل میں کچھ نرمی آئی ہے، جہنم میں ایسا عذاب ہوگا اپنے نہیں سدھریں گے. تو یہ تھوڑا لائن پہ آئے. رمضان المبارک کی تشریف آوری ہو گئی تو گلزار حبیب میں سولجر بازار، وہاں اعتکاف ہوتا تھا. باب المدینہ کے گلزار حبیب میں اولین مرکز دعوت اسلامی. تو یہ اپنے وہاں 10 دن کے لیے اعتکاف میں بیٹھ گئے. اب یہ تھے بالکل ساؤ مطلب چھٹے ہوئے شرارتی. اس کے دوست ملنے آئے اس سے، بولا یار تم مولانا کے چھٹ ہندی کے بھی نہیں بخشے بچارے گے، اب ان کو تنگ کرنے کے لیے تو ان کے ساتھ گھس گیا ہے. ان کی یہ پوزیشن تھی. آج یہ دعوت اسلامی کے سب سے بڑے ذمہ دار آپ کے سامنے، یعنی ان کے بیان نے شاید یہ مبالغہ بھی نہ ہو کہ لاکھوں کے دلوں میں جگہ بنا لی ہے ان کے بیان. اور ابھی انہوں نے جو جواب دیا وہ بھی خاموش کرنے والا، اور الحمدللہ بالکل یعنی کہ عین شریعت کے مطابق، میری موٹی عقل کے مطابق وہ تھا. کسی کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے. تو اب یہ کہ ہم جو کرتے ہیں نا، جب غلط کریں تو اتنا تو یار ہمارا ضمیر ہو کہ ہم ہیں غلط کریں نہیں، یعنی جو کرتا ہے وہ یہ تو مطلب ہے کہ میں ہوں غلط. اس غلط پر اگر ہم درست ثابت کرنے جاتے ہیں تو ظاہر ہے کہ وہ ہم کس کس کو مطمئن کریں گے. اگر ہم نے مطمئن کر بھی دیا کسی کو، بارگاہ خداوندی میں تو پیش ہونا ہے نا، وہاں کیسے بچ کے جائیں گے. تو اس لیے غلط کو غلط سمجھنا چاہیے اور غلط کو چھوڑنے کا ذہن بھی بنانا چاہیے. یار ہم مطلب دنیا میں رہیں گے کب تک؟ روزی اللہ نے دینی ہے، وہ عطا کرتا رہے گا. یہ حرام روزی ہم کھائیں گے، اپنی بال بچوں کو کھلائیں گے، آخرت میں ہم بھگتیں گے. بیٹھے بیٹھے ہارٹ فیل ہو ہی جاتا بندہ. اب کیا، اب یہی بات کیا ڈراتے ہیں. اب کیا کریں یار، ڈرائے نہیں تو. قرآن نے ڈرایا ہے، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. یہ میرے والد صاحب کا قول نہیں ہے، اس رب کا قول ہے جس پر آپ بھی ایمان لائیں، میں بھی ایمان لایا ہوں. آخری پارے میں الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تمہیں غافل رکھا مال کی زیادہ طلبی نے، یہاں تک کہ تم نے قبروں کا منہ دیکھا. آغا ڈرا دیا. جب دیکھو موت کی بات، میں کر رہا ہوں موت کی بات اپنی طرف سے، رب فرما رہا. صحابہ کرام علیہم الرضوان کی مجلس سے گزرے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. کچھ خوش طبعی کی باتیں ہو رہی تھی، صحابہ کچھ ہنسی کی باتیں کر رہے تھے. تو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لذتوں کو ختم کرنے والی چیز موت کا ذکر شامل کر لیا. حادم اللذات، یہ موت یہ لذتوں کو ختم کرتی ہے، موت کا ذکر. حدیثوں میں ترغیب ہے کہ 20 دفعہ جو روز موت کو یاد کرے اس کو شہید کا رتبہ ملے گا. تو موت کو یاد کرتے ہیں وہ بھی دنیا سے چلے گئے، جو نہیں یاد کرتے وہ بھی چلے گئے. نمرود موت پسند نہیں کرتا تھا، مر گیا. ابو جہل موت پسند نہیں کرتا تھا، مر گیا. اس طرح فنکار، گلوکار ایک تعداد ہے جو دنیا سے رخصت ہو گئی. ان بیچاروں کے بس جو مسلمان تھے اللہ ان کی مغفرت کرے، ہمیں ہمدردی ہے، لیکن ان بیچاروں کے ایصال ثواب کی بھی ترکیبیں کتنی. ان کی شاد میں وہ ان کی فلمیں، اور ان کا دن جب آتا ہے تو ان کے شو رکھتے ہیں، تو ایصال گناہ کرتے ہیں. یہ نہیں کہوں گا میں ایصال گناہ کی کوئی صورت نہیں ہے، لیکن کرتے تو گناہ کی صورت ہے نا ان کے لیے. اور اللہ کے نیک بندے جاتے ہیں تو ان کے لیے ایصال ثواب کرتے ہیں، قرآن خوانی کرتے ہیں، نعت شریف پڑھتے ہیں.
ان کے لیے کھانا پکا کر کھلاتے ہیں. اس سب آپ سمجھدار سمجھتے ہیں جو میں کہنا چاہتا ہوں. اس لیے وہ عقل اللہ نے دی ہے, بندہ اس سے سوچے. اس پر بالکل ناراض بھی نہیں ہونا چاہیے. یہ شوبز کا شعبہ, اس میں کوئی اچھائی بھی ہے. آپ زمین سے لے کر بادلوں سے ٹکرا جائیں گے, اچھا ثابت نہیں کر سکتے. شرعی طور پر اچھائی ثابت نہیں کر سکتے. اپنے ہم نواؤں میں تو واہ واہ کہلوا لیں گے. آپ بولیں یار یہ مولوی نہیں گلتے. مولوی کہاں سے گلیں گے؟ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ان کو پالش چڑھائی ہوئی ہے, یہ نہیں گلتے. یہ صرف قرآن و حدیث سے ان کو سمجھ میں آتا ہے. باقی الفاظ کے کھیل ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ اب ہماری عمریں گزر گئی. الفاظ کے کھیل بہت دیکھیں اور مطلب ظاہر سب سمجھتے, باہر حق بول نہیں پاتے, لیکن تو میں مطلب صرف اللہ کی رضا کے لیے اور خوف آخرت میں, خوف خدا میں یہ کام ظاہر کر رہا ہوں اپنے نفس کے لیے. میری کوئی تنخواہ نہیں ہے, نہ ان کی کوئی تنخواہ ہے دعوت اسلامی میں, نہ میں روپیہ کوئی اٹھاتا ہوں, نہ مدنی چینل سے اٹھاتا ہوں, نہ یہ اٹھاتے ہیں. ہم لوگ اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں. اب میری باتیں بھی کچھ اس معاملے میں تلخ لگی ہوں گی. اب یار مریض ہے, یہ سب مریض, دوا کڑوی لگتی ہے, آپریشن ہوتا تو تکلیف تو ہوتی ہے نا, کٹتا ہے تو. اچھا اس وقت نہیں ہوتی تکلیف؟ نہیں ہوتی. بے ہوشی کا انجیکشن لگا تھا یا سن کیا تھا, لیکن جب اس کے اثرات ختم ہوتے تو تکلیف تو ہوتی ہے نا. پھر کیا وہ پین کلر گولیوں سے اور انجیکشنوں سے کام چلایا جاتا ہے, لیکن تکلیف ہوتی. تو اس وقت ہم مطلب جو باتیں کر رہے ہیں تو یہ ظاہر تکلیف دہ تو ہیں, اور یہ تکلیف کا احساس شیطان دلا رہا ہے. لا حول شریف پڑھ کر اس کو بھگائیں کہ یہ جو تکلیف, جیسے آپریشن کے بعد کچھ نہ کچھ انسان کو راحت ملتی ہے, اگر آپریشن واقعی کامیاب ہو گیا ہے تو اس کو راحت ملتی ہے. تو اسی طرح اس طرح کے آپریشن جب کامیاب ہوتے ہیں تو جنت کی راہیں کھلتی ہیں, جہنم سے دوری کا سامان ہوتا ہے, قبر کے عذاب سے بچنے کی صورت بنتی, ایمان کی حفاظت کے اسباب ہوتے ہیں. یار یہ باتیں آپ کو یوں لگتا ہے کہ ادھر آتے ہیں, آپ ہو کیسے آدمی یار؟ خالی ڈاکو سے ہی ڈرتے ہیں آپ؟ اللہ رسول کی بات سے آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ چور سے ڈر لگتا ہے کہ موبائل چھین لے گا, دہشت گرد سے ڈر لگتا ہے, صرف اسی سے ڈر لگتا ہے. بے شک اس سے بھی ڈرے آپ, منع نہیں ہے, اللہ اور رسول سے بھی تو ڈرنا چاہیے. حقیقت میں تو انہی سے ڈرنا چاہیے. اور مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دامن کرم سے وابستہ رہیں گے, ان کے قدموں سے لپٹے رہیں گے, تو انشاءاللہ دنیا کے ڈر ختم ہو جائیں گے, آخرت کے ڈر سے بھی امان مل جائے گی. اگر ولایت کا تاج مل گیا تو قرآن کریم میں ارشاد ہے, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. خبردار, بے شک اللہ کے جو اولیاء ہیں ان کو نہ خوف نہ ان کے لیے کوئی غم, بے غم ہوں گے, بے خوف ہوں گے. اللہ کرے کہ ولایت کا تاج مل جائے. نبوت کا دروازہ بند ہے, نبوت نہیں ملے گی, ولایت تو مل سکتی ہے. سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جو صحابی رسول تھے, کہیں سے گزرے تو بھیڑ تھی, قریب سے دیکھا تو ایک گویا تھا, زازان نامی, بہت سریلی آواز میں گا رہا تھا, اور لوگ اس پہ جھوم رہے تھے, بدمست تھے. وہ غلط گا رہا تھا, جو بھی یعنی وہ اس دور کا شوبز, جب شوبز کی اصطلاح نہیں تھی, آپ کی ترکیب تھی. تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب وہاں قریب گئے اور اس طرح فرمایا, اتنی سریلی آواز ہے, کاش اس گلے سے قرآن کی تلاوت ہو. یہ فرما کر آپ تشریف لے گئے. جب گانا اس نے روکا, بولا کہ یہ جو نورانی چہرہ تھا, صحابی رسول تھے, یہ کون تھے اور انہوں نے بولا کیا؟ بولے یہ رسول اللہ کے صحابی تھے, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انہوں نے یوں بولا کہ کتنی سریلی آواز ہے کہ یہ ایسے گندے گندے گانے بولنے کے بجائے کاش یہ اللہ کا کلام اس گلے سے یہ نکلتا, اس طرح کا مطلب مفہوم. تو یہ اچھا, اب ان پر صحابی کی زبان سے نکلے ہوئے جملے تھے, ان کو جب پتا چلا تو ان پر ایک کیفیت طاری ہوئی. انہوں نے فوراً توبہ کی
और हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तलाश में दौड़े, इनकी सोबत में आ गए, तौबा की सोबत में आ गए, यहाँ तक के बहुत बड़े मुहद्दिस बन गए, बहुत बड़े आलिम, अल्लामा मुहद्दिस, ताबेई कहेंगे इनको, कि जिन्होंने ईमान के साथ किसी भी सहाबी की जियारत की और ईमान पर रुखसत हुआ, वो ताबेई कहलाता। अब बताइए, गवैया था, जिसको भांड भगतिया भी बोलते हैं गवैये को, लेकिन अब एहतराम के लफ्ज बढ़ते जा रहे हैं, अब इनको गुलूकार बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये मतलब वो गवैया कितना बड़ा मोमिन कामिल और मुहद्दिस के आज इनकी किताबों में तस्करे, मुहद्दिस थे, बहुत बड़े आलिम थे, लेकिन इनका आगाज ये था। तो क्या ये दरवाजे बंद नहीं हुए कि हम में से भी किसी को तौबा की शहादत मिल जाए, उसको भी विलायत का ताज मिल जाए, अल्लाह ताला उसको अपना मकबूल बंदा बना दे और उसके जरिए न जाने कितनों की मगफिरत का सामान हो जाए ना। दरवाजा बंद नहीं हुआ, अल्लाह की रहमत से मायूस न हो, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस न हो। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब। जनाब मोहतरम अमीर अहले सुन्नत, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम जनाब व इमरान रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माफ़ी चाहें तो आज सलाम जे अंदर बीच में अची वें। इमरान भा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हबीब भा आइनी जी मोहब्बत आई से मेरी पहली मुलाकात आई। मैं मेमनी में इसलिए करूंगा कि मुझे जो शख्सियत मिली है पहली मर्तबा, जिनको मैं टीवी में देखता था, आज मेरी नजरों के सामने हैं, और वो भी मेहमान है और मैं भी मेहमान हूँ। नीचे बैठे में वो भी बाटवे के हैं और मैं भी बाटवे का हूँ। मुझे बड़ी खुशी हुई, मेरे भाई आफ्ताब भाई ने कुछ बात की तो जवाब दिया इमरान भाई ने। मैं थोड़ा डिस्टर्ब हो गया था, क्योंकि सही बात है, क्योंकि मैं पहली मर्तबा आया हूँ, लेकिन आफ्ताब भाई ने जब बात की ना कॉमेडियंस के बारे में कि ये ज्यादा बातें होती हैं, तो जब आप ये कह रहे थे ना, तो अक्सर लोग मेरी तरफ यूं देख रहे थे, तो मुझे अजीब सा महसूस हो रहा था कि यार ये मेरे को क्यों देख रहे हैं, मैं को गलत काम कर रहा हूँ, यहाँ तो मैं चुपचाप बैठा हुआ हूँ। तो मैं नहीं हंसा रहा हूँ, ये मैं रियल ऐसी असली बातें कर रहा हूँ। पापा देखें, ये मैं ऐसे ही बात कर रहा हूँ, जैसे मैं आपसे मुखातिब वही बात कर रहा हूँ, तो ये लोग हंस रहे हैं, इसमें मेरा क्या कसूर है, मुझे बता। हंसे देनो घर बसे, हाँ, माफ कर दो आप उन्हें, मेरी तरफ से तो माफ है, क्योंकि मैं तो ऐसे रफ बात कर लेता हूँ। अब कोई कहका मार के हंस ले या कोई मुस्कुरा दे, तो इसमें मेरा तो कसूर नहीं है। पहली मर्तबा आया ये महफिल में, बहुत दिल खुश हुआ, क्योंकि मुझे हमेशा ये लोग आके घर पे इंटरव्यू करते थे, मैं आ नहीं सकता था, पता नहीं मुलाकात आज लिखी थी, क्योंकि हमें तो लोग देखते रहते हैं टीवी के हवाले से, हमें तो मिलते रहते हैं, लेकिन हमें देखने की तमन्ना थी आपकी, तो आपको यहाँ देख लिया। ये हबीब भाई ने तो काफी, मतलब मैंने इनके साथ हज किया है, अल्लाह का शुक्र, हम दोनों भाइयों ने हज किया है और अब भी करेंगे इंशाअल्लाह। हर साल उम्रा भी करता हूँ, जब से इनके साथ हज किया, जब से हर साल उम्रे में भी जाता हूँ, तो मुझे बड़ी खुशी होती है कि यहाँ ये लोग मेरे साथ होते रहते हैं राब्ते में। लेकिन यार मैं नहीं जाऊंगा, पता नहीं क्या करेंगे ये लोग, मुझे हरे रंग का साफा बांधवा देंगे, जो सच्ची बात है, जो मैं दिल से कर रहा हूँ। लेकिन जितनी भी बातें की आपने, जो भी बातें हुई, सब हमारी सलाह के लिए हुई हैं, और इसमें अच्छी बात है, मुझे बड़ी खुशी हुई ये जान के कि हम लोग मतलब कुछ कुफरियात कलमात कह जाते हैं, उसका पता नहीं होता। बाद में उसको ख्याल आया, यार ये तो 5 साल पहले मैंने बोली थी बात, अब 5 साल बाद वो बीवी से निकाह करता है पापा दोबारा 5000 दे के, कि इस दौरान अगर वो बच्चे पैदा हुए, उसको हम क्या कहेंगे, कि क्योंकि उसको तो 5000 दे के दोबारा निकाह कर लिए, तो बच्चों का क्या करे। थोड़ा सा इसका मैं वजाहत चाहूंगा, और मैं आपसे इजाजत चाहूंगा हाथ जोड़ के कि मैं अब ये सवाल का जवाब सुन के निकलूंगा, क्योंकि मैं क्या करो वो कम भी सवार वेलो भी उठनू है, ये नहीं क्या मोहल्ले में खीर डेले में ना दे, ये अखबार विजल रहे, मगर मुझे विन्नू है कि वो 4 काम है। यहाँ ये सवाल जो जवाब आखिर में दे भाई, आखिर में चलो जवाब सुनी नहीं विन्नू तो सारो है ना बापा। अगर एक तो बाबा को मतलब देखने के लिए इतने देर इंतजार किया, दूसरा सवाल के लिए और इंतजार करूं, ये तो बाबा इतना तो मुझे वो ना करे। आई से मुलाकात ही करेगी के लिए बजे से पहला। सुभान अल्लाह, ये अल्लाह ने मुझे चांस दिया कि आप मैं इसी तरह जो है ना इनकी मोहब्बत हासिल कर लूंगा।
آج میری زندگی کی وہ حسرت پوری ہو گئی جو میں دیکھتا رہتا تھا پاپا آج نیک دعائیں میں یاد رکھ جا نے یہ دعا کر دے کہ اللہ تعالیٰ سانجی بھی کایا پلٹی دیا ایسا بھی رستے آخری میں جواب دیا نا اینڈ میں پین بانے آئیو نہ آئیں جی مرضی سے ہے لیکن ہمیں تھوڑا مسئلہ آئیں گے لگ رہے ویسے سنو ہوتا ہے کہ مہمان آتا اپنی مرضی سے جاتا میزبان کی مرضی سے. تو یہاں تو پاپا آپ کی مرضی ہے جب آپ کا موڈ ہو دینا جواب بیٹا ہوں میں. سبحان تاڑا جواب نہیں دیا تو ٹھیک ہے نا اے بیٹا ہو تو بچی کی نہیں جواب. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اول تو یہ کہ آپ جن باتوں کو کفر سمجھتے ہیں آیا وہ کفر ہیں یا نہیں ہے اس کا بھی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے. پھر کفر دو قسم کے ہیں کفر لزومی اور کفر التزامی. کفر لزومی میں نکاح ٹوٹتا نہیں ہے ایمان ختم نہیں ہوتا. توبہ واجب ہوتی ہے تجدید ایمان اور توبہ اور نکاح بھی واجب ہوتا ہے. لیکن اگر نہیں کیا نکاح اور نہیں کی توبہ معاذ اللہ تب بھی اسلام سے نکلا نہیں مسلمان رہا. اور التزامی کفر میں ایسا ہوتا ہے کہ وہ اسلام سے نکل جاتا ہے ساری نیکیاں برباد ہو گئی. حج بھی کیا تھا حج بھی گیا نکاح بھی ٹوٹا کسی کا مرید تھا تو بیعت بھی ختم ہوئی سب نیکیاں خلاص ہو گئی. التزامی کفر. تو اب یہ کہ چونکہ آپ کی ابھی صورت واضح نہیں ہے کہ آپ نے کیا ایسی بات کی جس سے آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں اسلام سے خارج ہو گیا یا کیا مطلب. جب تک وہ کلمات و جملے نہیں ملیں گے اس وقت تک وہ فیصلہ نہیں ہو سکے گا. جیسے میں نے اکثر ڈراموں میں بولا ہے کہ جیسے بھائی لڑکی کہتی ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ جی ہمیں تو جنت میں حوریں ملیں گی. لڑکی نے کہا کہ ہمیں کیا ملے گا تمہیں حورا ملے گا. تو ایسے کہہ دیتے ہیں. تو ابھی ہمیں تو نہیں پتا حور سے حورا کو ہم نے مناسبت سے کر کے اپنے کامیڈی میں کر دیا. وہ اکثر میں نے بولا ہے تو اس کی میں توبہ کرتا ہوں کہ یہ میں نے بولا ہے. تو یہ تو نہیں ہے کہ کہیں میں نکاح سے اس پر تو باپا سے جواب ملے گا. میں ضمن عرض کر دوں دیکھیں جو غلط ہے نا وہ تو غلط ہے مگر ایک میری مدنی التجا ہے آپ لوگوں سے کم از کم اتنا ضرور کر دیں اور اس کے علاوہ جو غلط ہے اس کو بھی ختم کریں. مگر اس کو اسٹارٹ لے لیں کہ اسلام دین مذہب اس سے ریلیٹڈ جتنی بھی چیزیں ہیں نا ان کو کم از کم آپ اپنے پروفیشن میں اس کو ڈسکشن میں نہ لیں. بالکل اس کو نکال دیں. جنت کے نام پر تو جہنم کے نام پر فرشتوں کے نام پر ملک الموت علیہ السلام ان کے حوالے سے اور بہت ساری اس میں مطلب چیزیں ڈالی. اب ہوتا کیا ہے کہ جو آڈینس بیٹھی ہے اب یہ آڈینس ہے ٹھیک ہے نا یہ بیٹھے ہیں اب یہ آڈینس بیٹھی ہوئی ہے. اب بولنے والے نے خدا نخواستہ کفر بک دیا جنت کا جہنم کا فرشتوں کا کس طرح مذاق اڑا دیا تو آڈینس میں تو تالیاں بجتی ہیں نا تالیاں بجتی ہیں اور پتہ نہیں اس بولنے والے پر حکم کیا اور تالیاں بجانے والے پر اور اس پر مسکرانے والے پر ہنسنے والے پر حکم کیا. اچھا پھر آپ کو شاید میں یہ بتا دوں اس کا نتیجہ مزید نتیجہ کیا نکلتا ہے کیونکہ ہم ایک محلے کے لوگ تھے جیسا آپ نے کہا نا کہ باہر والوں کا نہیں تو ہم بھی محلے کوچے کے مطلب لڑکے. تو اب جب یہ کامیڈی اور اس طرح کی چیزیں سن کر جب نوجوان یا اس طرح کا طبقہ جب گھر میں آتا ہے کالج میں جاتا ہے یونیورسٹی میں جاتا ہے محلے میں جاتا ہے نا تو آپ لوگوں سے سنی ہوئے جوک آپ لوگوں سے سنے ہوئے لطیفے یہ اپنے بازار میں استعمال کیے جاتے ہیں اپنی دکانوں میں استعمال کیے جاتے ہیں اپنے محلوں میں اور اپنے اس طرح کے استعمال کیے جاتے ہیں. اب ایک شخص نے آپ کو دعا یاد کرائی اور آپ نے وہ دعا یاد کی اور آگے جا کر آپ دعا پڑھتے رہے پڑھاتے رہے تو آپ کے لیے ثواب کا ثواب. اور ایک شخص خدا نخواستہ آپ کو کوئی ایسی چیز یاد کرا دی جس کا بولنا بھی گناہ اور خدا نخواستہ اس کا بولنا کفر ہو جائے اور وہ جہاں تک وہ اس کا چلتا ہی چلا جائے. تو اسلام دین مذہب شریعت اس کے متعلق کلام اور پھر جو کلام کرنا ناجائز ہے یہ تو عبدالرؤف بھائی سیکھ لینے میں کوئی حرج تو نہیں ہے نا کہ یہ ناجائز ہے یار یہ نہیں بولنا یہ ناجائز ہے یار یہ نہیں کرنا یہ ناجائز ہے. تو بولنا بھی ایک عمل ہے نا. ماشاءاللہ جیسے آپ اٹھے دیکھیں نا یہ آپ کا ایک اپنا انداز تھا کہ یار یہ ایک بزرگ شخصیت ہیں مجھے اٹھ کر بات کرنی ہے میں بیٹھے بیٹھے بات نہیں کروں گا. یہ ہوا آپ اٹھے تو کوئی نہ کوئی تو آپ کے ذہن میں ایک لیسن تھا نا عبدالرؤف بھائی. یہ ایک عمل ہے. آپ کے پاس ایک علم تھا کہ بزرگوں سے ایسے بات کرنی یار اٹھ کر یوں آ جاؤں یوں آ جاؤں یوں یہ بات کر لوں نہیں یار میں رجوع کر لیتا ہوں میں ایسا کر لیتا ہوں سوال نہیں. یہ سب ایک بڑوں سے بات کرنے کے حوالے سے کیونکہ کلام کا نا یہ ایک فن تھا کہ کس سے کیا بات کرنی ہے اور آپ اس فن کے مطابق کرتے چلے گئے اٹھے اور جو بھی آپ کا مؤدبانہ ایک ادب والا انداز تھا آپ وہ بجا لائے.
جو آپ سوچتے. اقبال بھائی نے بھی یہی کیا کہ نہ ایسا نہ کری سکوں نے. یہ کیا کہاں کیا بات کرنی ہے اس کے متعلق آپ نے پریکٹیکلی طور پر ہمیں دیا نا. یہی چیز آپ کے زندگی کے مختلف پہلو میں بھی آ جائے گی. الحمدللہ عمران بھائی، میں نے حبیب بھائی کے ساتھ جب حج کرنے ساتھ گئے تھے تو وہاں پہ مجھے جب کتابیں دیں، وہ کتابیں آج بھی موجود ہیں میرے پاس. 2008 سے لے کے آج تک میں ان سے رابطے میں ہوں، اور میری کوشش یہ ہوتی ہے شوبز کے جتنے بھی میرے دوست احباب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، حیدرآباد سے بھی آئے ہیں، یہ بھی کوشش کرتے ہیں کہ نہ ہو. حاجی عبدالرؤوف لالا، انہوں نے جیسے یہ جملہ کہا کہ مرد کو حور ملے گی، تو اس نے عورت نے کہا کہ مجھے کیا ملے گی، اب تجھے حورا ملے گا. اس میں حور کی انہوں نے توہین نہیں کی ہے. حور خوبصورت عورت کو بولتے ہیں، انہوں نے اس کا مذکر بنا لیا کہ تجھے خوبصورت مرد ملے گا. تعویل اس کی یہ سمجھ میں آتی ہے، یعنی یہ کفر لگتا نہیں ہے کہ اس سے کفر ہو جائے، نکاح ٹوٹ جائے. توبہ تو کرنی چاہیے کہ یہ بے باکی اور مطلب نکاح دوبارہ جو ہم یہ نتیجے پر پہنچے. اس میں حور کی توہین آپ نے کی کہا ہے؟ آپ نے حور کو تو برا بھلا نہیں بولا نا. میں نے تو نہیں بولا پاپا، لیکن لوگ تو ہنسے نا اس بات. ہنسنا اس بات کفر بکا اور کفر پر متفق ہو کر ہنسے تو اس پر بھی کفر کا حکم آئے گا. لیکن آپ کا یہ بولنا کفر ثابت نہیں ہو رہا نا اس سے. تو یوں بچت کی صورت ہے، توبہ کر لیجیے. تو اس لیے وہ کیا کیا ایسا جملہ ہے کہ جس پر آپ کو یوں شک ہے، وہ اس کی لسٹ بنانی چاہیے. اور حاجی عبدالحبیب کو یا عارف بپو کو آپ دیں گے تو اس کے انشاءاللہ وہ جوابات دارالافتاء اہل سنت سے مل سکتے ہیں. پھر آپ کی فیلڈ میں افتاح بھائی ایک جملہ آپ پہلے بھی سنتے آ رہے تھے، شاید اب بھی کہا جاتا ہو تو کوئی تعجب نہیں ہے. دیکھیں یہ بات آپ بھی جانتے ہیں، ہر سمجھدار آدمی جانتے ہیں کہ مطلب جو کام خلاف شریعت ہو رہے ہوتے ہیں، اب اللہ کی نافرمانی والے کام کر کے بھی تو بندہ مشہور ہو ہی جاتا ہے نا. اب اس شہرت کو بھی اللہ تعالیٰ کا کرم کہنا، تو یزید پر بھی کرم کہنا پڑے یعنی گا، میں اللہ کی شیطان پر بھی کرم نافرمانی کہنا پڑے گا. معاذ اللہ چوٹ کرنے کے لیے کر، میں اللہ تعالیٰ کی اتنی نافرمانی کر رہا ہوں کہ نافرمانی کرتے کرتے مجھ پہ اتنا کرم ہوا ہے کہ مجھے عزت ملی ہے. معاذ اللہ چوٹ کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں. تو ایسا ان جملوں سے کہ بھائی یہ جو شہرت ملی ہے، یہ جو وہ ملا، یہ جو نام ہوا ہے، بس یہ اب بندہ غور کرے کہ یہ اللہ تعالیٰ سمیع و بصیر ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں، رب سن رہا ہے، رب سنتا ہے کہ ہم رب کی نافرمانی کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جو ملا نہیں اللہ کا کرم ہے. آپ خود بعض اوقات آپ تو کھارا در میٹھا در وغیرہ کے حوالے سے دیگر علاقوں میں جہاں بعض وہ پرچیاں اور سٹھے اور جواریوں کی دکان ہوتی تھی، اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعضوں کا بورڈ لگا ہوتا تھا اور لوگ اس پر تنقید کرتے تھے، یہ سب تمہارا کرم یا آقا کے بعد اب تک بنی ہوئی ہے. تو لوگ تنقید کرتے تھے کہ یار یہ جوئے کا کام کرتا ہے اور یہ لکھتا ہے. تو اگر ایسے جملے جس میں واقعی غور کر لیا جائے، آپ یہ تحریک چلائے. دیکھیں نا، اب آپ فیضان مدینہ نہیں آ پا رہے عبدالرؤف بھائی، آپ نہیں آ پا رہے، آپ نہیں آ پا رہے، فیضان مدینہ نہیں آ پا رہے، آپ بولے میں مدنی قافلے میں سفر نہیں کر پا رہا، میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میں بزی آدمی ہوں. ہمارے ماضی میں تاجر کمیونٹی نے دنیا میں سفر کر کے اسلام کو پھیلایا ہے. آپ دنیا میں اگر کہیں جاتے ہیں تو آپ بھی تو دین کا کام کر سکتے ہیں. یعنی آپ نماز کے ٹائم پر کہہ دیں بھائی نماز کا ٹائم ہوا کہ میں جا رہا ہوں نماز پڑھنے کے لیے، تو آپ کو دیکھ کر کیا لوگ نماز پڑھنے کے لیے نہیں آ جائیں گے؟ بعض اوقات اسکرپٹڈ سیشن ہوتے ہیں نا، اب اسکرپٹ آپ کے سامنے آنی، یار یہ میں نہیں بول سکتا یہ جھوٹ ہے، یہ میں نہیں بول سکتا یہ نافرمانی ہے. اب آپ بولو گے اب یہ کریں بیٹھیں گے تو پھر ہم کریں گے کیا؟ کریں گے تو وہی جس میں اللہ راضی ہو جائے. تو ہم نے جنت میں جانا ہے، ہمیں جنت میں جانا ہے. اور جنت کی سب سے بڑی نعمت پتہ ہے کون سی ہے؟ جنت کی سب سے بڑی نعمت کہ جنتی کو اللہ کا دیدار نصیب ہوگا، جنتی اللہ کا دیدار کرے گا، اور جنت اس کو ملے گی جس سے اللہ راضی ہوگا. اللہ راضی ہوتا ہے اس کی فرما برداری کرنے سے. بابا جانی ایک دو سوال آپ سے ہیں. سب سے پہلے تو جنت کا یہاں پر ذکر چل رہا ہے کہ جنت میں جب تمام مومنین چلے جائیں گے تو ان میں ان کی عمریں کتنی ہوں گی؟ ان کی عمریں بڑھیں گی یا گھٹیں گی یا ایک عمر کے وہ رہیں گے؟ ایک سوال یہ. دوسرا سوال یہ کہ شوبز کے حوالے سے
मुमताज़ वो भी मेरा नाम है, और कुफरिया कलमात गाने में आ जाते हैं तो वो हम लोग गाते हैं, तो उसके लिए क्या हुक्म है? जन्नत में हमेशा हमेशा 30 बरस के मालूम होंगे, 30 बहार शरीयत लिखा है। और कुफरिया गाने, अब वही बात हाजी अब्दुल रऊफ लाला वाली आ गई कि आखिर आपने क्या बोला, जब भी पता चले कि वो आया कुफर है नहीं है, किस किस्म का कुफर है। जैसे कुछ गाने में ए खुदा तूने मोहब्बत बनाई क्यों है, यानी खुदा के लिए ऐसा कहना, तुझको दी सूरत परी सी दिल नहीं तुझको दिया, मिलता खुदा तो पूछता, इस किस्म के गाने। ये कुफरिया है जो जी, आप जी। ये बोल रहे हैं, ये कुफरिया है। तो अल्लाह ताला पर एतराज है इसमें, ये जुल्म आखिर क्यों किया, ये भी है। ये तो बिल्कुल निकाह भी टूट जाएगा, खतरनाक कुफर है। अल्लाह को माज़अल्लाह जालिम बोल रहा है। लेकिन ये कभी पहले गाया था जब उम्र तकरीबन मेरे 15 साल की थी, तो शादी भी सर नहीं हुई थी मेरी, तो अब शादी तो तकरीबन 4 साल हुई है। समझदार नाबालिग भी अगर कुफर बके तो कुफर उसका नाफिज होगा, मुनाकिद होगा, और 15 साल का वो बालिग हो जाता है। ये तो नऊज़ुबिल्लाह अगर इसी को सूरत है कि बंदे ने कुफर कर लिया और ऐसा सरी कुफर था इल्तिजामी, तो वो तो काफिर हो गया। उसका निकाह जब किया तो निकाह तो हुआ ही नहीं ना उसका। तौबा तजदीद ईमान कर लिया था तो इससे पहले, तब तो हो गया, वरना नहीं हुआ। उस दौरान ही तौबा की थी तो मना कर दिया गया था उस गाने के लिए, उसको दोबारा हमने गाया है। क्योंकि ये ऐसा कुफर है कि इससे बंदा ईमान से खारिज हो जाता है। तो इसलिए ईमान ने नए सिरे से, जैसे काफिर मुसलमान होता है, समझ लो, काफिर से भी ज्यादा हुक्म सख्त है। जो मुसलमान होकर काफिर हुआ ना, उसको मुर्तद बोलते हैं, ये इससे भी खतरनाक है। तो नए सिरे से ईमान लाकर नए सिरे से मुसलमान हुआ। अब अगर कुफर की हालत में निकाह किया था तो वो निकाह हुआ ही नहीं, अब दोबारा असरे नौ उसको है ना निकाह करना पड़ेगा। इसमें कोई एक दूसरे को ना बोलना शुरू करे। नहीं नहीं, एक दूसरे को अगर आप बोलना शुरू कर देंगे ना कि देखा सुना था तू तो गया, तो ऐसा नहीं कि जिसको अपने बोले तू तो गया तो अल्लाह ना करे ऐसा नहीं बोलने वाला भी इसके ऊपर भी हुक्म आ जाए। ये फैसला मुफ्ती साहब करते हैं, और जिसको ऐसा लगता है कि उसने कभी किसी वक्त कोई खुदा ना खास्ता ऐसी कमजोर बात कही है तो वो मुफ्ती साहब से रब्ता करे और जो मुफ्ती साहब कहना वो कर ले। सबसे पहले तो मैं आप सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व। मैं भी कारवाने फनकारों का एक छोटा सा मुसाफिर हूं। मैं सबसे पहले तो अपनी दिल की बात कहूंगा कि मैं मदनी चैनल को जब भी देखता हूं तो आपको गौर से देखता हूं। अभी बात चली थी मुस्कुराहट की, तो आज मैं कहूंगा कि आप मुजस्समे मुस्कुराहट हैं। दूसरी बात यह है कि अभी फनकारों से मुताल्लिक सवाल जवाब हुए, जिसमें कॉमेडी से मुताल्लिक सवाल हुए। आपने बहुत ही वाज़ेह तौर से सबने जवाब दिया, मुतमईन किया, इस्लाह की। एक सवाल मेरा भी है कि मैं भी एक फनकार हूं, तो मैं मुख्तलिफ किरदार अदा करता हूं जो नेकी और बदी को शो करते हैं। अच्छा, इसके साथ साथ आपने देखा होगा कि हमारे बेशुमार दूसरे मुमालिक हमारे नबियों और हमारे औलियाओं से मुताल्लिक फिल्में बनाते हैं, उसके मुताल्लिक भी आप जवाब दीजिएगा। सेकंड बात यह है कि जैसे मिसाल के तौर पर उसमें बेशुमार फिल्मों में या फीचर्स में मेरी आवाज़ भी शामिल है जो उर्दू में डब की जाती है। क्या ये सही है? और दूसरी बात मैं एक और कहूँगा कि माशाअल्लाह कराची और हैदराबाद के फनकार आपके ज़ेर साया बैठे हैं इस्लाह के लिए, आगे बढ़ने के लिए, जुस्तजू के लिए। ऐसा कोई तरीक़ाकार भी होना चाहिए कि पूरे पाकिस्तान के फनकार मदनी चैनल के ज़ेर साया, आपके ज़ेर साया एक इज्तिमा में बैठें और इस रूह अफ़ज़ा महफिल को गरमा दें और उसको मजीद आगे बढ़ा दें। इसका क्या तरीक़ाकार है? उसका तरीका आप खुद हैं, आप मिलकर जमा करें, हम तो हाजिर हैं। जमा करेंगे इंशाअल्लाह। हुजूर हमारी दुकान तो खुली है, हम तो ग्राहक का इंतजार करते हैं। जो मौजूदा दौर में फिल्में बन रही हैं वो फिल्में शरीयत के मुताबिक तो नहीं है, होती ही नहीं है। जी। तो अब ये कि कुरान करीम में तो साफ इरशाद है, वतआवनु
अलल बिर्र वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्म वल उद्वान। नेकी और परहेजगारी के काम में एक दूसरे की मदद करो और बुराई और गुनाह के काम में, बुराई और जुल्म के काम में एक दूसरे की मदद मत करो। तो जैसे कहा जाता है कि इस फिल्म को देखकर बेशुमार गैर मुस्लिम मुसलमान हुए, इससे क्या हुआ? हदीस पाक में है कि अल्लाह ताला अपने फाजिर यानी नाफरमान बंदों से भी अपने दीन की खिदमत ले लेता है। सुभान अल्लाह। तो इसलिए मतलब अगर मुसलमान हो गए तो वो तो हैं मुसलमान, लेकिन इस वजह से कोई वो फिल्म सुथरी नहीं होगी। उसमें जो हम अपनी वॉइस देते हैं, वॉइस ओवर के तौर पर, क्या वो हम देते रहें या उसको बंद कर दें? तौबा करनी होगी। सर कि ये तो उसी के साथ ताउन है, उसी का आप हिस्सा ही अंडरस्टैंड। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। आपा जान, मेरा ताल्लुक हैदराबाद से, मैं भी शोबिस से ताल्लुक रखता हूँ और मेरा नाम जिब्रान खान है। मैं शादीशुदा हूँ, मैरिड हूँ। मुझे आपकी दुआ चाहिए कि मेरे घर में भी कोई नन्हे मुन्ने फूल खिल जाएं। आलिम बनाना, ये नियत करो, दुआ करो। इंशाल्लाह हाफिज कुरान बनाऊंगा। फनकार नहीं बना, नहीं, हाफिज कुरान बनाऊंगा। मेरी नियत भी यही है, इंशाल्लाह। लड़की हो या लड़का हो। अल्लाह करे ऐसी औलाद मिले कि आपके सारे घराने की बख्शिश का जरिया बन जाए। आमीन। मैं एक चीज आपसे अर्ज करूं, आखिर हम ये काम क्यों करते हैं? इस काम में दो चीजें हैं, एक शोहरत के लिए की जाती है, एक आमदनी के लिए की जाती है। इन दो चीजों पर गौर कर लीजिए कि ये दोनों चीजें अल्लाह की नाफरमानी के जरिए आ रही हैं, तो गौर कर लेना चाहिए। पापा जानी, मैं इधर पहली दफा आया हूँ और आपसे पहली दफा ही मुलाकात हुई है, लेकिन मैं आपको कुछ दिल के राज अपने बताना चाहता हूँ। मेरी मुलाकात आपसे 5 से 6 साल पहले हो चुकी है, लेकिन ख्वाब के अंदर आपने मुझे अपने हाथों से मच्छी दी है और मेरे गांव के अंदर दी है। ये बात सिर्फ मैंने अपनी वालदा को बताई और उसी दिन से मैं आपका मुरीद हो गया हूँ। मछली में आ गया। ना देने में किराया लगा, ना लेने में पैसे लगे यार। सर